खुदा की तरफ से लोगों के उठाए जाने का अमल जब शुरू होगा तो पूरी दुनिया देखेगी। सेल फोन्स, सिक्योरिटी कैमरे, कानून नाफिज करने वाले लोगों के कैमरे और डोर बेल्स के कैमरे और सभी कुछ जो कि दुनिया देख सकती है, वो इस अजीम उठाए जाने के अमल को देखेगी। दुनिया भर में वायरल होने वाली अजीबो गरीब, दिमाग को हिला देने वाली और नाकाबिले यकीन वीडियो फुटेजेस देखने से दुनिया तशवीश में मुब्तला हो जाएगी। लोग उनकी नज़रों के सामने से गायब हो जाते हैं और ये सब कुछ कैमरे में रिकॉर्ड हो जाता है। ये सब कुछ कोई साइंस फिक्शन फिल्म या ख्याली सोच का नतीजा नहीं है, बल्कि जब खुदावंद यीशु मसीह अपने लोगों के लिए आएगा तो ये पलक झपकते ही होगा। जी उठने वाले मुर्दे और बेखुदी के दरमियान अरबों लोग एक लम्हे में इस सयारे से निकल जाएंगे, लेकिन अरबों पीछे रह जाएंगे। ये हमारी दुनिया पर अफरा तफरी होगी, लेकिन आसमानों में नाकाबिले यकीन शानदार खुशी होगी। बड़े पैमाने पर लोग गायब हो रहे हैं। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि बाइबल मुकद्दस इस आने वाले दिन के मुतालिक क्या बयान करती है। ज़मीन के लिए खुदा की तरफ से पेशन गोइयों का मामला हमें वाज़ेह करता है। क्या आप इसके लिए तैयार हैं? एक अजीम दिन आने वाला है और ये ज्यादा तवील नहीं होगा। हमें इसके मुतालिक बहुत सारे सबूत मिलते हैं। खुदावंद यीशु मसीह हमें आसमान पर ले जाने के लिए जल्द आ रहा है। बाइबल मुकद्दस में इसके मुतालिक हमें बहुत कुछ मिलता है। आज हम इसी पर बातचीत करेंगे, लिहाजा जिंदगी के सफर के इस प्रोग्राम को देखते रहिए। सर पॉल मैककार्टनी इस जमीन पर सबसे मशहूर और मारूफ मौसीकार हैं। उनके अवार्ड्स की तादाद बेशुमार है और उनका नाम वर्ल्ड गिनीज बुक ऑफ द रिकॉर्ड में भी है कि वो दुनिया के सबसे बेहतरीन मौसीकार हैं। लेकिन उसकी सारी जिंदगी एक जैसी ना रही। उसकी जिंदगी में ऐसे दिन भी आए जब वो नहायत मायूस हो गया और वो इतना ना उम्मीद हो गया कि वो अपने स्कॉटलैंड वाले घर चला गया और अपने आप को नशे के सुपुर्द कर दिया। वो हमेशा नशे में धुत रहता। लेकिन फिर मैककार्टनी की जिंदगी में एक तब्दीली आई। उसे एक गाना बनाने को कहा गया और ये गाना उसने बनाना शुरू किया और उसने अपने बच्चों के लिए इसे खास तौर पर तरतीब दिया। और इस गाने का जो मौजू था वो अजीम दिन था। उसने इसकी शायरी दुरुस्त की और इसकी धुन बनाई, जिसमें इस बात का जिक्र किया गया था कि एक अजीम दिन बहुत जल्द आने वाला है और ये एकदम से आ जाएगा, जिसमें सब कुछ मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा। मैककार्टनी ने जब इस गीत की धुन पर काम करना शुरू किया तो उसकी सोच तब्दील होती गई। उसे रूहानी तजुर्बा हासिल होता गया और वो इस बात पर यकीन करने लगा कि खुदा मौजूद है और वो उसे जानता है और एक दिन आने वाला है। और उस दिन ने उसे उम्मीद बख्शी, उसे हौसला दिया कि नए दिन आने वाले हैं, उसकी जिंदगी में तब्दीली आने वाली है। और उसे इस बात का यकीन हो गया कि खुदावंद यीशु मसीह दोबारा आने वाला है अपने लोगों के लिए, अपने लोगों को आसमान पर लेकर जाने के लिए। उसे इस बात का एहसास हो गया कि वो सच्चाई और हकीकत के कितना करीब है, क्योंकि वो अजीम दिन आने वाला है। दुनिया का नजात दहिंदा दोबारा से अपने लोगों को ले जाने के लिए आने वाला है। सफनिया की किताब पहले बाब की आयत 14 में बयान है कि खुदावंद का रोज़े अजीम करीब है। हाँ, वो नज़दीक आ गया, वो आ पहुंचा। दूसरा तिमोथियस बाब 4 और आयत नंबर 8 में बयान है, आइंदा के लिए मेरे वास्ते रास्तबाजी का वो ताज रखा हुआ है जो आदिल मुनसिफ यानी खुदावंद मुझे उस दिन देगा, और सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि उन सब को भी जो उसके ज़हूर के आरजूमंद हों। खुदावंद के कैलेंडर पर इस तमाम तर वाक़े की और जो कुछ इस दुनिया में होने वाला है, हर चीज़ की तारीख वाज़ेह है, लेकिन हम इंसान इसको नहीं जानते हैं। हमें ये तो पता है कि एक दिन वो अजीम दिन आने वाला है, लेकिन वो अजीम दिन किस दिन होगा हम इसके मुतालिक नहीं जानते हैं। लेकिन कलाम खुदा में हमें बहुत सारी ऐसी शहादतें मिलती हैं जो कि इस दिन की
طرف اشارہ کرتی ہیں، اس دن کے آنے سے پہلے کے حالات کیسے ہوں گے ان کے متعلق ہمیں واضح طور پر بتاتی ہیں۔ اور اس دن کے بعد ہم جو زندہ خداوند کے پیروکار ہیں ہمیشہ اس کے ساتھ آسمان پر رہنے والے ہیں۔ کلام خدا میں 3 ایسے حوالہ جات ہمیں ملتے ہیں جو کہ اس دن کے متعلق ہمیں خاص اشارہ کرتے ہیں۔ ان کو میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہوں گا۔ یوحنا باب نمبر 14 اور پھر پہلا تسلونیکیوں باب 4 اور کرنتھیوں کے نام پہلا خط اور باب نمبر 15۔ یہ 3 ایسے حوالہ جات ہیں جو کلام خدا میں ہمیں اس دن کے متعلق نہایت ہی واضح طور پر آگاہی اور مدد اور رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ یوحنا باب 14 میں خداوند یسوع مسیح کے بہت ہی حیران کن بیانات ہیں، جیسا کہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو۔ جب خداوند یسوع مسیح کی آمد ہوگی تو 3 نہایت ہی عظیم آوازوں کا اس وقت ظہور ہوگا۔ اس کی آمد کوئی سرگوشی میں یا چھپے ہوئے نہیں ہوگی، بلکہ کلام خدا میں ہمیں 3 ایسی آوازوں کا ذکر ملتا ہے جو کہ اس کی آمد سے متعلقہ ہیں۔ ان میں سب سے پہلے خداوند کے حکم کی للکار ہے۔ پہلا تسلونیکیوں باب 4 آیت 16 میں بیان ہے، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے۔ اس کے بعد مقرب فرشتے کی آواز کا ہمیں ذکر ملتا ہے، کلام خدا میں بیان ہے، اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اتر آئے گا۔ اس کے بعد جو تیسری آواز کا ذکر ہمیں ملتا ہے وہ یہاں پر بیان ہے، یعنی نرسنگے کی آواز۔ جی ہاں، اس وقت یہ تینوں آوازیں ظہور پذیر ہوں گی، یہ تینوں آوازیں پوری دنیا میں سنائی دیں گی، اور ان میں جیسا کہ میں نے آپ کو بیان کیا کہ خداوند کے حکم کی للکار، مقرب فرشتے کی آواز اور نرسنگے کی آواز شامل ہے۔ اس لیے عزیزو، جب آپ کو یہ آوازیں سنائی دیں تو یہ جان لیجئے گا کہ وہ دن آن پہنچا۔ شاید آپ میں سے کسی کی یہ خواہش ہو، لیکن میری یہ بڑی خواہش ہے کہ جب وہ دن آئے تو کاش اس وقت میں زمین پر ہوں، میں جیتا ہوں اور اس سارے منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکوں اور محسوس کر سکوں۔ بہت سارے لوگوں کی میری طرح یہی خواہش ہوگی، کیونکہ ایماندار ہوتے ہوئے، زندہ خدا پر ایمان رکھتے ہوئے اس بات کا تجربہ کرنا نہایت ہی شادمانی اور خوشی کی بات ہوگی، اور میں اس دن کا منتظر ہوں کہ وہ کب آئے گا۔ روزانہ جب بھی اخبار پر، ٹی وی پر میں خبریں سنتا ہوں، دیکھتا ہوں، تو مجھے یہ یقین ہوتا جاتا ہے کہ وہ دن قریب سے قریب تر آتا جا رہا ہے۔ جناب ونسنٹ چرچل میرے پسندیدہ تاریخی کرداروں میں سے ایک کردار ہیں، اور انہوں نے اپنے جنازے کی رسومات کے لیے پہلے سے ہی ہدایات دے رکھی تھی کہ جب ان کا جنازہ مستقبل میں پڑھایا جائے تو اس میں کیا کچھ کیا جائے، اور انہوں نے بہت ہی حیران کن طریقے سے یہ کیا۔ چرچ کے ایک جانب سے انتہائی سوگوار گیت گایا جا رہا تھا، ایک دھن بجائی جا رہی تھی جو کہ دراصل ماتم کی دھن تھی، اور یہ اس بات کی عکاسی کر رہی تھی کہ ایک بڑا انسان اس زمین پر سے گزر گیا ہے، وہ مر چکا ہے، موت کے سپرد ہو چکا ہے۔ لیکن جیسے ہی یہ دکھ کا راگ ختم ہوا، دوسری طرف سے خوشی کا نغمہ بجایا جانے لگا، جو اس بات کی نشانی تھی کہ اس کی اس زمین پر زندگی ختم ہونے کے بعد آسمان پر نئی زندگی شروع ہو چکی ہے، اور پھر ہم قیامت کے متعلق جانیں گے۔ تسلونیکیوں کے نام پہلا خط اور اس کے باب 4 میں بیان ہے، چنانچہ ہم تم سے خداوند کے کلام کے مطابق کہتے ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے، سوئے ہووں سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے، وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے۔ اس حوالے میں جو سوئے ہوئے لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے وہ نہیں ہے جو آج چرچ نہیں آئے اور گھر پر سو رہے ہیں، یہ ان کا ذکر نہیں ہے، بلکہ نئے عہد نامہ میں پولس سوئے ہوئے لوگ ان کو کہہ رہا ہے جو کہ خداوند یسوع مسیح میں مر چکے ہیں۔ کیا آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ بائبل مقدس میں سوئے ہوئے کا استعمال صرف اور صرف ایمانداروں کے لیے کیا گیا ہے، غیر ایمانداروں کے لیے نہیں؟
اور اس बात का सबूत हमें एक जगह पर भी मिलता है जहां पर बयान है, यूहन्ना बाब 11 आयत 11 में उसने ये बातें कहीं और इसके बाद उनसे कहने लगा कि हमारा दोस्त लाजर सो गया है। गो कि लाजर मर चुका था, लेकिन खुदावंद फरमाते हैं कि वो सो गया है। इसके बाद अमाल की किताब में हमें पहले शहीद यानी स्टिफनस का वाकया मिलता है। उन्होंने उसे पकड़ा और उसे संसार करना शुरू कर दिया, लेकिन उसके आखिरी अल्फाज पर गौर करें, वो क्या बयान कर रहा है। अमाल की किताब बाब 7 और आयत नंबर 60 में बयान है, फिर उसने घुटने टेक कर बड़ी आवाज से पुकारा कि ए खुदावन, ये गुनाह इनके जुमे ना लगा, और ये कहकर सो गया। अमाल बाब 13 में बयान है, क्योंकि दाऊद तो अपने वक्त में खुदा की मर्जी का ताबेदार रहकर सो गया और अपने बाप दादा से जा मिला और उसके सड़ने की नौबत पहुंची। एक और जगह पर पौलुस रसूल बयान करता है कि फिल वाक़ई मसीह मुर्दों में से जी उठा है और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। अब पौलुस रसूल यहाँ पर करंथियों की कलीसिया को ये क्यों बयान कर रहा है? दरअसल करंथियों की कलीसिया में बहुत सारे लोग खुदावंद यीशु पर ईमान लेकर आए और उन्होंने खुदावंद को कबूल किया, लेकिन वो अपने उन अजीज़ों के मुतालिक बहुत परेशान थे जो कि उनसे पहले बगैर खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किए मर गए। तब पौलुस ने उनको ये बात लिखी ताकि वो मसीह खुदावंद में तसल्ली पाएं। बहुत सारे लोग हमसे पहले आसमान पर उठा लिए गए हैं और बहुत सारे लोग इस बात के लिए भी सोचते हैं कि शायद वो हमसे बहुत अच्छे इंसान थे, इसलिए वो जल्दी चले गए। सुने, अगर मैं जिंदा हूं और खुदावंद यीशु मसीह की आमद हो जाती है और वो मुझे अपने साथ आसमान पर जब लेकर जाएगा, तो मेरे वालिदैन जो कि मुझसे पहले मर चुके हैं उनको कब्रों में से उठा लिया जाएगा और फिर मुझे उठा लिया जाएगा, और यूं हम सब मिलकर खुदा की बादशाही में हमेशा हमेशा के लिए दाखिल होंगे। मैं आसमान की बादशाही में अपने वालिदैन के हमरा दाखिल होऊंगा, और वहां पर हम बहुत सारे लोग जो हमसे पहले जा चुके हैं, जिन्हें हम जानते हैं, उनसे मिलेंगे और उनसे मिलकर बहुत खुश होंगे। यहाँ पर एक और अहम बात है जिसके मुतालिक हमें ज़रूर ज़रूर बात करने की ज़रूरत है, और ये निजात है। कलाम खुदा में बयान है, जब हम पढ़ते हैं पहला करंथियों बाब 15 में, तो यहाँ पर लिखा है, मुर्दों की क़यामत भी ऐसी ही होगी। जिस्म फना की हालत में बोया जाता है और बका की हालत में जी उठता है। बेहुरमती की हालत में बोया जाता है और जलाल की हालत में जी उठता है। कमज़ोरी की हालत में बोया जाता है और कुव्वत की हालत में जी उठता है। नफसानी जिस्म बोया जाता है और रूहानी जिस्म जी उठता है। जब नफसानी जिस्म है तो रूहानी जिस्म भी है। यहाँ पर बहुत ही शानदार बात बयान की गई है, यानी हमारा ये जिस्मानी वजूद बिल्कुल तब्दील हो जाएगा। हमें एक नया वजूद हासिल होगा जो कि इस जैसा बिल्कुल नहीं होगा, और वो रूहानी और आसमानी होगा। मसीही जो इस दुनिया में बसते हैं, हमारे लिए निजात और क़यामत का दिन बहुत ही ख़ास है, क्योंकि ये हमें मुकम्मल तौर पर तब्दील कर देता है। हमें आसमान की बादशाही में बाकायदा तौर पर दाखिल होने का उस वक्त मौका मिलेगा जिसके लिए हम पुरउम्मीद और खुदा पर ईमान, यकीन और भरोसा रखते हैं। आप इस बात को समझने की कोशिश करें। इसमें तमाम चीज़ें जो कि मैं आपसे बयान कर रहा हूँ बहुत ही ख़ास हैं, और दरअसल उठा लिया जाना इस बात की निशानी है कि वो वक्त करीब आ रहा है। मसीही जो हमसे पहले मर चुके हैं वो दोबारा जिंदा होंगे, और सिर्फ रूहानी लिहाज से ही नहीं बल्कि उस वक्त जिस्मानी तौर पर भी। और बाइबल बयान करती है कि ये एक दम में, एक पल में होगा। पहला करंथियों बाब 15 में हमें इसका जिक्र मिलता है। और फिर जो हमारे नए वजूद होंगे, हमारे नए जिस्म हर बीमारी और मौत से आज़ाद होंगे। हम दुनिया में जब रहते हैं तो मौत और बीमारी हमें आती है, लेकिन हमारे रूहानी जिस्म मौत और बीमारी से मुबर्रा होंगे। और फिर कलाम खुदा हमें इस बात के मुतालिक बयान करता है कि हमारे नए जिस्म जी उठे खुदावंद यीशु मसीह के जिस्म के मानिद होंगे। बाइबल मुक़द्दस में फिलिपियों के नाम खत बाब 3 में यूँ बयान है, मगर हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनज्जी यानी खुदावंद यीशु मसीह के वहाँ से आने के इंतज़ार में हैं। वो अपनी उस क़ुव्वत की तासीर के मुआफ़िक जिससे सब चीज़ें अपने ताबे कर सकता है,
ہماری پستھالی کے بدن کی شکل بدل کر اپنے جلال کے بدن کی صورت پر بنائے گا۔ کتنی صاف اور واضح بات یہاں پر ہمارا خداوند بیان کر رہا ہے کہ ہمارا یہ جسمانی وجود جو کہ اس زمین کے موافق ترتیب دیا گیا ہے، جب ہم اٹھائے جائیں گے تو یہ مکمل طور پر تبدیل ہو جائے گا، یہ روحانی ہو جائے گا، اور نہ صرف یہ روحانی ہو جائے گا بلکہ خداوند یسوع مسیح کے مشابہ ہو جائے گا۔ جیسا وہ روحانی تھا، ہمارا وجود بھی ویسا ہی ہوگا۔ جب خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے تو کیا آپ کو توما کا وہ واقعہ یاد ہے جب خداوند اپنے شاگردوں کے روبرو آتے ہیں تو وہ کیا فرماتے ہیں؟ غور کریں، یوحنا باب 20 میں بیان ہے، پھر اس نے توما سے کہا اپنی انگلی پاس لا کر میرے ہاتھوں کو دیکھ، اور اپنا ہاتھ پاس لا کر میری پسلی میں ڈال، اور بے اعتقاد نہ ہو بلکہ اعتقاد رکھ۔ عزیز و آسمان میں ہمارا وجود ایسا ہی ہوگا جس کو چھوا جا سکتا ہے اور جسے محسوس کیا جا سکتا ہے۔ تیسری اہم بات ہمارے نئے وجود کے متعلق یہ ہے کہ ہمارے نئے جسم کی شناخت وہ سب لوگ ویسے ہی کر پائیں گے جو زمین پر ہمیں جانتے ہیں۔ آسمان میں آپ اپنے عزیزوں کو جو آپ سے پہلے بچھڑ گئے ہیں یا جو آپ کے بعد آسمان میں آئیں گے، آپ سب کو پہچان پائیں گے، اور بائبل مقدس اس کے متعلق ہمیں بڑی تفصیل سے آگاہی فراہم کرتی ہے۔ ہم خدا کو اور اس کے نیک بندوں کو اور تمام لوگ جو کہ اس زمین پر اس پر یقین، ایمان اور بھروسہ رکھتے تھے، پہچان پائیں گے۔ کیا ہی اعلیٰ بات ہے! یہ کتنی شاندار بات ہے کہ وہاں پر ہم سب ایک دوسرے کو پہچانیں گے، ایک دوسرے کو جانیں گے، اور ان سے ملیں گے جنہوں نے اپنے آپ کو زمین پر مکمل طور پر خدا کے سپرد کر دیا اور اس کے لیے موت بھی گوارا کی۔ ہم زمین پر اکثر پرانی باتوں کو بھول جاتے ہیں، ہم لوگوں کو بھول جاتے ہیں، یہ ہماری انسانی فطرت ہے، لیکن آسمانی مقاموں میں آپ ایسا نہیں کر پائیں گے، کیونکہ وہاں پر آپ کا وجود آسمانی اور روحانی ہوگا۔ آپ وہاں پر کوئی بھی بات نہیں بھولیں گے جیسا کہ زمین پر ہمارے ساتھ ہوتا ہے، بلکہ جو کوئی بھی آپ کو وہاں پر ملے گا، آپ کو وہ تمام باتیں یاد ہوں گی جو کہ اس کے ساتھ زمین پر واقع ہوئی ہوں گی۔ یہ کتنا ہی شاندار ہے! متی کی انجیل میں خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں، اور میں تم سے کہتا ہوں کہ بہتیرے پورب اور پچھم سے آ کر ابراہم اور اسحاق اور یعقوب کے ساتھ آسمان کی بادشاہی کی ضیافت میں شریک ہوں گے۔ خداوند ہم سے کتنا پیار کرتے ہیں، اور یہ اسی کا ثبوت ہے۔ پھر اگلی بات یعنی کہ چوتھی بات یہ ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے نئے جسم نہایت ہی روشن ہوں گے۔ بائبل مقدس اس بات کے متعلق ہمیں آگاہی فراہم کرتی ہے کہ وہاں پر سورج یا ستاروں کی روشنی نہیں ہوگی، بلکہ وہاں پر خدا کی روشنی ہوگی جو کبھی بھی کسی بھی صورت ماند نہیں ہوتی ہے۔ دانیل کی کتاب اس کے باب 12 اور آیت 3 میں بیان ہے، اور اہل دانش نور فلق کی مانند چمکیں گے، اور جن کی کوشش سے بہتیرے صادق ہو گئے، ستاروں کی مانند عبدالآباد تک روشن ہوں گے۔ ہم جب آسمانی مقاموں میں خدا کے روبرو ہوں گے تو ہمارا وجود، ہمارا نیا جسم نہایت ہی روشن اور چمکدار ہوگا۔ اس کے بعد اگلی بات جو کہ بائبل مقدس ہمارے نئے جسموں کے متعلق بتاتی ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے نئے جسم جسمانی طاقت میں لامحدود ہوں گے۔ پولس رسول اس کے متعلق ایو بیان کرتا ہے، کمزوری کی حالت میں بویا جاتا ہے اور قوت کی حالت میں جی اٹھتا ہے۔ یہ ہمارے وجود کے متعلق بتایا جا رہا ہے۔ کیا آپ کو یاد ہے کہ خداوند یسوع مسیح جب اس زمین پر مر گئے اور اس کے بعد تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے تو ان کا وجود انتہائی طاقتور تھا؟ وہ اپنے شاگردوں کے پاس ایک بند کمرے میں آن موجود ہوتے ہیں اور ان سے بات چیت کرتے ہیں۔ کلام خدا میں بیان ہے، پھر اسی دن جو ہفتے کا پہلا دن تھا، شام کے وقت جب وہاں کے دروازے جہاں شاگرد تھے یہودیوں کے ڈر سے بند تھے، یسوع آ کر بیچ میں کھڑا ہوا اور ان سے کہا، تمہاری سلامتی ہو۔ ہمارا آسمانی وجود بھی ایسا ہی ہوگا جیسا کہ خداوند ہمیں عطا کرنے کو ہے، اور ہم وہی طاقت اور قوت رکھیں گے جو کہ ایک آسمانی وجود رکھتا ہے۔ اگلی اہم بات جو کہ میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے نئے جسم آسمان اور ابدیت کے لیے ناقابل یقین حد تک موزوں ہوں گے۔ اس سے کیا مراد ہے؟
بنیادی طور پر اس سے مراد یہ ہے کہ ہمارا یہ دنیاوی وجود مختلف ہے اور ہمارا آسمانی وجود مختلف ہے۔ ہمیں جو خدا نے یہ دنیاوی وجود یعنی جسم عطا کیا ہے، یہ دنیا کے لحاظ سے بالکل موضوع ہے۔ ہم یہاں پر رہتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، سانس لیتے ہیں، اور یہ یہاں پر بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن آسمانی مقاموں کے لیے یہ وجود درست نہیں ہے۔ اس کے لیے ہمیں ایک نیا وجود یعنی آسمانی وجود عطا کیا جائے گا جو وہاں کے لیے مکمل طور پر موزوں ہوگا۔ ہمیں خداوند یسوع مسیح میں ان تمام باتوں کی تسلی ہے، اور ہمارے وجود کا اٹھا لیا جانا اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ یہاں پر اختتام نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد ابھی کچھ باقی ہے۔ ہم آسمانی وجود حاصل کریں گے۔ اپنے ساتھ بیٹھے شخص سے کہیں کہ ہمیں نیا وجود ملنے کو ہے۔ اس بات کو غور سے سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ سب سے پہلا عمل کیا ہوگا کہ خداوند یسوع مسیح آئیں گے اور جو مر گئے ہیں ان کو زندہ کریں گے، ان کو اٹھائے جانے کا عمل شروع ہوگا، اور وہ اٹھائے جانے کے عمل میں سے ہو کر گزریں گے۔ کلام خدا بیان کرتا ہے پھر ہم جو باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، اور اس طرح ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے۔ بس تم ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو۔ زمین پر باقی صرف وہی رہ جائیں گے جنہوں نے اس زمینی زندگی میں خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ اور خداوند ہونے کے طور پر قبول نہیں کیا۔ اس کے بعد ہم دوبارہ میلاب کا سلسلہ دیکھیں گے۔ پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، اور اس طرح ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے۔ پہلا ملاپ ہمارے مردہ وجود کا ہماری روح کے ساتھ ملاپ ہے۔ دوسرا ملاپ ان ایمانداروں کا ہم ایمانداروں کے ساتھ ملاپ ہوگا جو ہم سے پہلے چلے گئے ہیں، اور تیسرا خداوند کے ساتھ سب روحوں کا ملاپ ہے۔ عزیزو، جب یہ عمل شروع ہوگا تو سب سے پہلے خداوند یسوع مسیح آئیں گے، اور وہ جو اس میں مر چکے ہیں ان کو اٹھا لیں گے، اور جو زندہ ہوں گے وہ ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کریں گے، اور سبھی آسمان میں جائیں گے۔ بہت سال پہلے روتنا میٹسگر کو ایک بہت ہی اعلیٰ شادی میں گانا گانے کے لیے بلایا گیا۔ یہ بہت ہی اعلیٰ درجے کی شادی تھی۔ شہر کے امیر ترین خاندانوں میں سے ایک خاندان کی بیٹی کی شادی تھی جس میں روتنا نے پرفارم کرنا تھا، اور وہ اس کے لیے بہت زیادہ خوش تھی۔ وہ اس لیے بھی خوش تھی کیونکہ یہ تقریب کولمبیا سینٹر کی سب سے اوپر والی 2 منزلوں میں منعقد ہو رہی تھی، جو کہ شمال مغرب کی بلند ترین عمارت ہے۔ روتنا بہت زیادہ خوش تھی، اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ اس عظیم الشان تقریب میں حصہ لینے کے لیے گئی، اور پھر جب اس نے اپنی پرفارمنس مکمل کر لی تو اس کے بعد وہ نیچے آئے جہاں پر استقبالیہ تھا، اور وہاں پر ایک شخص نے ان کو خوش آمدید کہا، اور تھوڑی ہی دیر بعد دلہا اور دلہن ایک سمت سے ظاہر ہوئے، اور وہاں پر ریبن کاٹا گیا، اور باقاعدہ طور پر اعلان کیا گیا کہ اس تقریب کی شروعات ہو چکی ہے۔ تبھی ایک شخص ان کے پاس آیا اور ان سے کہا کہ کیا میں آپ کا نام جان سکتا ہوں؟ تو اس نے بتایا کہ میرا نام روتنا ہے اور میں گلوکارہ ہوں۔ اس نے ایک کتاب کھولی اور وہاں پر نام چیک کیا، پھر اس نے دوبارہ پوچھا کہ آپ کے نام کے سپیلنگ کیا ہیں؟ اس نے دوبارہ سے اپنے نام کے سپیلنگ بتائے، اور اس نے کہا کہ معذرت کے ساتھ لیکن آپ کا نام اس کتاب میں یہاں پر جو فہرست ہے اس میں موجود نہیں ہے، آپ اس تقریب میں شامل نہیں ہو سکتی ہیں، برائے مہربانی آپ کو باہر جانا ہوگا۔ اور پھر روتنا نے اس کو بتایا کہ میں نے اس تقریب میں پرفارمنس کی ہے، میں نے گانا گایا ہے، اور میں اس تقریب میں مدعو ہوں، لیکن اس نے کہا کہ بھلے ہی آپ نے پرفارمنس کی ہو لیکن آپ اس تقریب میں شامل نہیں ہو سکتی ہیں کیونکہ آپ کا نام اس کتاب میں نہیں ہے۔ لہٰذا اس نے ایک شخص کو بلایا اور اس کو کہا کہ ان کو لفٹ کی جانب لے جاؤ، اور اس نے ان کو لفٹ میں
अंदर की जानिब करके पार्किंग की जानिब ग्राउंड का बटन दबा दिया और वो चले गए। रास्ते में जाते हुए रुथना बहुत उदास थी और उसने अपने शोहर से कहा कि हाँ, मैंने जब मुझे दावतनामा मिला था तो उसको वापस नहीं किया था, मुझे वो वापस करना चाहिए था ताकि मेरा नाम वहां पर दर्ज होता। और वो बहुत ज्यादा उदास हो गई। सोचिए, जब आप आसमान में खुदा के हुजूर में खड़े होंगे और आपका नाम किताबे हयात में ना होगा, तो उस वक्त आपको कैसा महसूस होगा? आप उस शानदार ज़ियाफ़त का एक हल्का सा नज़ारा देखेंगे और उसके बाद आप वहाँ से निकाल दिए जाएंगे। ये कैसी हैरान कुन बात होगी। ज़रा गौर कीजिए, रूथना उस छोटी सी शानदार ज़ियाफ़त के लिए बहुत ज़्यादा उदास हो गई, जो कि इस दुनिया की थी। लेकिन हमें उस ज़ियाफ़त के लिए, जो कि इस दुनिया की बाद की है, कितना ज़्यादा फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत है ताकि हम उसमें दाखिल हो सकें। तो मेरे अजीज़ों, याद रखें कि आपको अपना नाम उस अबदी ज़िंदगी की किताब में दर्ज करवाने के लिए मेहनत करनी होगी। आपको जो दावतनामा दिया जा रहा है, उसका जवाब मुनासिब तरीके से देना होगा, तभी आपका नाम किताब हयात में दर्ज किया जाएगा, जो कि आसमान में दाखिल होने के लिए ज़रूरी है। अगर आपका नाम उस किताब में दर्ज है, तभी आप दाखिल हो पाएंगे। और इसके लिए आपको खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा होने के तौर पर कबूल करना होगा और अपने गुनाहों की मुआफ़ी हासिल करने के लिए उसके हजूर में तौबा करनी होगी। वो आपको मुआफ़ करेगा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप कितने गुनहगार हैं। मेरा यकीन है, ईमान है कि एक दिन ऐसा आएगा जब मैं आप सबको और अपने उन अजीज़ों को, अपने वालिदैन को आसमानी मुकामों में खुदा के रूबरू देखूंगा और ये कितना शानदार होगा। हम में से कोई भी नहीं जानता है कि हमारे जी उठने का अमल दरअसल कब और कहां पर शुरू होगा। बाइबल मुक़द्दस इस बात के मुतालिक बेशुमार पेशन गोइयां करती है। ये आज भी हो सकता है, ये कल भी हो सकता है, या फिर ये 10 साल बाद भी हो सकता है। लेकिन ये जब भी शुरू होगा, पूरी दुनिया को इसका पता चल जाएगा। अरबों लोग अचानक से गायब हो जाएंगे। अगर आप जिंदा खुदावंद पर ईमान रखते हैं तो आप उठाए जाने का तजुर्बा ज़रूर करेंगे। लेकिन अगर अब भी आप खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान नहीं रखते, तो आज मैं आपको दावत देता हूँ कि आप उसे अपना निजात दहिंदा होने के तौर पर कबूल करें। आपको इसके लिए अपने गुनाहों पर पशेमान होकर उससे मुआफ़ी मांगनी है। वो ज़रूर आपको माफ़ करेगा और कबूल करेगा। अगर आपने आज खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर लिया है, तो मैं चाहूँगा कि आप इसकी गवाही मुकामी कलीसिया के सामने ज़रूर दें और इस तरह से अपने ईमान में मजबूत होते जाएं। मैं अगले प्रोग्राम में आपको देखना चाहूँगा।